یہاں پر بھاڑے کا ہو رہا ہے تو یہاں پر سیمینار کیا ہوگا؟ شکشک سے کچھ ان سے کچھ کہا ہی نہیں, اور جو اعزاز اجاز ان کے دل کی بات اور جو دل کی گہرائی ان سے ہونی چاہیے. جی یہ شکشک, یہ شکشک لوگ اگر جس پروگرام میں بھاگ نہیں لیں گے وہ پروگرام قطعی قطعی کامیاب نہیں ہوگا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ اس پروگرام کا کوئی زیادہ اثر پڑنے والا نہیں. وبھاگ کے ذریعے یہ سوچی ہم کو نہیں دی گئی کہ اتنا اساتذہ آپ کے یہاں آئیں گے. آئندہ سے ہم لوگ جب پروگرام کریں گے وہ سوچی کے لے کر کے اس کے مطابق وسیع پیمانے پر اور بڑے جگہوں پر ہم لوگ یہ پروگرام کو کریں گے.